अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज पाकिस्तान के सेनेट में एक बार फिर से आर्मी एक्ट का एक बिल पास हो गया और उसमें कहा गया कि अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई भी अगर कोई बात करे तो 5 साल की सज़ा होगी। इस बिल में तफसीलन कुछ पॉइंट्स जो है वो चीज़े पॉइंट्स है जो हमारे पास है, वो हम आपको बताएंगे कि पॉइंट्स है क्या, किस किस चीज़ पे सज़ा हो सकती है। लेकिन इससे पहले मुझे हमारे मशहूर शायर फैज़ अहमद फैज़ के कुछ एक नज़म जो है वो याद आ रहा है और इसी मौजू की मुनासबत से मैं वो जो नज़म है वो पढ़ना चाहूँगा। फैज़ अहमद फैज़ कहते हैं या लिखते हैं, जिस देश के माओ बहनों को अगयार उठा कर ले जाए, जिस देश से कातिल गुंडों को अशराफ छुड़ा कर ले जाए, जिस देश की कोर्ट कचहरी में इंसाफ टकों पर बिकता हो, जिस देश का मुंशी काजी हो, मुजरिम से पूछ के लिखता हो, जिस देश के छप्पे छप्पे पर पुलिस के नाके होते हो, जिस देश के मंदिर मस्जिद में हर रोज धमाके होते हो, जिस देश में जहाँ की रखवाले खुद जाने ले मासूमों की, जिस देश में हाकिम जालिम हो सिसकी न सुने मजबूरों की, जिस देश के आदिल बहरे हो आहें न सुने मासूमों की, जिस देश की गलियों कूचों में हर सिमत फहाशी फैली हो, जिस देश में बिनते हवा की चादर भी दाग से मेली हो, जिस देश में आटे चीनी का बहरान फलक तक जा पहुंचे, जिस देश में बिजली पानी का फुकदान हलक तक जा पहुंचे, जिस देश के हर चौराहे पर दो चार भिखारी फिरते हो, जिस देश में रोज जहाजों से इमदादी थैले गिरते हो, जिस देश में गुर्बत माओं से बच्चे नीलाम कराती हो, जिस देश में दौलत शरफा से नाजायज काम कराती हो, जिस देश के ओहदेदारों से ओहदे न संभाले जाते हो, जिस देश के सादा लोह इंसान वादों पे ही ठेआले जाते हो, इस देश के हर एक लीडर पर सवाल उठाना वाजिब है, इस देश के हर एक हाकिम को सूली पे चढ़ाना वाजिब है। फैज़ अहमद फैज़ का ये नज़म जो है ना, ये मैंने इसी वजह से पढ़ा है कि पाकिस्तान में एक मुकद्दस गाय हैं जो पाकिस्तान से, रियासत पाकिस्तान से वो ऊपर है। कुछ बदकिस्मती है पाकिस्तान में कि पाकिस्तान में न कोई सियासतदान है, न कोई सियासी जमात है, न कोई उलमाए किराम है, न कोई असातिज़ा किराम है, न कोई ब्यूरोक्रेट्स है, न कोई मीडिया मालिकान है, न कोई सहाफ़ी, कुछ भी नहीं है। अगर पाकिस्तान में कोई है, सहाफ़ी है, मौलवी है, उस्ताद है, सियासतदान है, ब्यूरोक्रेट है, किसान है, सब कुछ है, तो वो अफवाज पाकिस्तान है। आज सेनेट ऑफ पाकिस्तान में एक बिल पास हुआ, आर्मी एक्ट तरमीमी बिल, और उसको उस मौसूफ वजीर दिफा ने पास किया जो खुद हाउस ऑफ द फ्लोर पे कह के ये कहते थे कि इन लोगों की वजह से पाकिस्तान का ये हशर हो गया है। 80% फंड खा के पाकिस्तान को दीमक की तरह छाटने लगे या छाट गए। आज उसी वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने सेनेट ऑफ पाकिस्तान में ये बिल पास किया और उसमें कहा गया, ये कुछ शॉर्ट चीजें हैं जो पॉइंट्स है जो मैं पढ़ना चाहूंगा कि ये आर्मी तरमीमी एक्ट बिल है क्या जिसको आज पास किया गया। इसमें लिखा है कि इस तरमीम के मुताबिक ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट और आर्मी एक्ट के तहत मालूमात के गैर मजाज इंकशाफ पर 5 साल की सजा दी जाएगी। दूसरा लिखते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक एक्ट के तहत अगर कोई फौज को बदनाम करता है तो उसके खिलाफ भी आर्मी एक्ट के तहत कार्रवाई होगी, जबकि फौज मुखालिफ नफरत अंगेजी फैलाने पर 2 साल कैद की सजा होगी। पॉइंट नंबर 3 है कि सरकारी हैसियत में पाकिस्तान की सलामती और मफाद में हासिल मालूमात का गैर मजाज इंकशाफ करने वाले शख्स को 5 साल तक सख्त सजा दी जाएगी। पॉइंट नंबर 4,
آرمی چیف یا بااختیار آفیسر کی اجازت سے انکشاف کرنے والے کو سزا نہیں ہوگی۔ پاکستان اور افواج پاکستان کے مفاد کے خلاف انکشاف کرنے والے سے آفیشل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ کے تحت نمٹا جائے گا۔ اس قانون کے ماتحت شخص سیاسی سرگرمی میں حصہ نہیں لے گا۔ متعلقہ شخص ریٹائرمنٹ، استعفیٰ، برطرفی کے 2 سال بعد تک سیاسی سرگرمی میں حصہ نہیں لے گا۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ حساس ڈیوٹی پر تعینات شخص 5 سال تک سیاسی سرگرمی میں حصہ نہیں لے سکتا، اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ سیاسی سرگرمی میں حصہ لینے پر پابندی کے خلاف ورزی کرنے والوں کو 2 سال تک کی سزا دی جائے گی۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آرمی ایکٹ کے ماتحت شخص اگر الیکٹرانک کرائم میں ملوث ہو جس کا مقصد فوج کو بدنام کرنا ہو تو اس کے خلاف الیکٹرانک کرائم کے تحت کارروائی کی جائے گی۔ یہ بھی کہتے ہیں کہ آرمی ایکٹ کے تحت شخص اگر فوج کو بدنام کرے یا اس کے خلاف نفرت انگیزی پھیلائے اسے 2 سال تک قید اور جرمانہ ہوگا۔ تو یہ جو کچھ پوائنٹس میں نے بتائے اس سے سب سے پہلے میرا سوال یہ ہے کہ اگر حساس ادارے یا آرمی کا کوئی بھی آفیسر ریٹائرمنٹ، برطرفی کے بعد سیاست میں حصہ نہیں لے سکتے 2 سال تک اور ایجنسیوں کا بندہ 5 سال تک، تو پھر جو حاضر سروس لوگ ہیں وہ سیاست میں کیسے حصہ لے سکتے ہیں؟ جو سیاستدانوں کو، جو پارٹیوں کو، سیاسی جماعتوں کو توڑتے ہیں، جو حکومتوں کو گراتے ہیں اور حکومتوں کو بناتے ہیں، وہ تو حاضر سروس ہوتے ہیں۔ اس کے خلاف کیا سزا ہے؟ اس کے خلاف کیا کارروائی ہے؟ یا صرف کارروائی ان لوگوں کے لیے ہے جو آپ کی غلط کام پہ آپ کو ٹھوکے، آپ سے سوال کرے کیا آپ اس ریاست کے ملازم ہیں؟ آپ ریاست نہیں ہے، اور جب آپ ریاست نہیں ہیں، آپ ریاست کے ملازم ہیں، تو آپ کے لیے الگ قانون کیوں؟ اگر آپ غلط کام کریں اور آپ کے خلاف کسی کے پاس، کسی صحافی کے پاس انفارمیشن ہو اور وہ اس انفارمیشن کو، اس کی خبر جو ہے وہ ٹی وی پہ چلائے یا اخبار میں پبلش کرے، جو کہ بدقسمتی سے پاکستانی میڈیا میں یہ ممکن نہیں ہے، لیکن اگر کوئی سوشل میڈیا پہ اس طرح کرے یا کسی انٹرنیشنل میڈیا کو کور کرے یا پاکستانی میڈیا جو کوئی اخبارات کبھی غیرت دکھاتے اور وہ اس قسم کی سٹوری پبلش کرے، تو یہ قانون صرف انہی کے لیے کیوں؟ یہ قانون ان سیاستدانوں کے لیے ہے جو آپ اسے حکومت سے گرائے اور وہ آپ کے مخالف ہو کچھ عرصے کے لیے، ان کے ورکرز اگر آپ کے خلاف بات کرے یا وہ سیاسی لوگ آپ کے خلاف بات کرے تو ان کے لیے کیوں؟ کیونکہ جو ریاست پاکستان اور آئین پاکستان نے جو آپ کو ڈیوٹی دی ہے، اس ڈیوٹی سے آپ انحراف کر کے دوسرے کاموں میں جو لگے، آپ کے خلاف کیا ڈیوٹی ہوگی، کیا سزا ہوگی، کیا جرمانہ ہوگا؟ یا آپ مقدس گائے ہیں اور پاکستان، ریاست پاکستان اور افواج پاکستان یعنی کہ ایک چیز، باقی سارے ادارے، عوام، سیاستدان کچھ بھی نہیں ہے۔ لوگوں کے لیے آپ کے خلاف بولنے پر سزا ہے، تو آپ کا اپنی رولز کے خلاف ورزی کرنے پر، اپنی ڈیوٹی کے خلاف ورزی کرنے پر آپ کا کیا سزا ہے؟ کیا آپ کا کام سیاسی جماعتیں توڑنا اور بنانا ہے؟ کیا آپ کا کام منتخب حکومتیں گرانا اور لانا ہے، بنانا ہے؟ اگر یہ آپ کا کام نہیں ہے، آپ اپنی ڈیوٹی سے انحراف کرتے ہیں، تو آپ کی کیا سزا ہے؟ سزا تو آپ کے لیے بھی ہونی چاہیے، مگر نہیں، کیونکہ آپ مقدس گائے ہیں۔ پاکستان ہے تو ہم ہے، قانون سب کے لیے یکساں ہونا چاہیے۔ ناظرین، یہ کچھ چیزیں تھے آرمی بل کے حوالے سے جو میں نے آپ کو شیئر کی۔ ضرور اپنا خیال رکھنا، کیونکہ اب ایک جو بل آیا ہوا ہے وہ آپ میں سے کسی کے لیے مشکلات پیدا کر سکتے ہیں، تو اپنا خیال رکھیں۔ جن کے اوپر بات کرنی ہے تو سوچ سمجھ کے بات کر لیں، ایسا نہ ہو کہ آپ کو مشکلات میں اضافہ ہو۔ اور جو ہمارے یہ سو کالڈ جمہوری سیاستدان یا جمہوریت پسند لوگ ہیں، ان کے منہ پہ آئندہ ایک تماچا ضرور مارنا چاہیے،
کہ جو کام جمہوریت میں نہیں ہے وہ آپ کر رہے ہیں، جو کام آئین پاکستان میں نہیں وہ آپ کر رہے ہیں، کیونکہ آپ کو اپنی سیفٹی اور اپنی فیملی، اپنے آپ کے، اپنے بچوں کے اور اپنے خاندان کی عیاشیاں عزیز ہے، پاکستان نہیں۔ تو ان کو ضرور اگلی دفعہ اپنے ووٹ کے ذریعے، جو کہ عوام کی ووٹ کی طاقت کسی دنیا کے باہر ممالک میں تو ہے لیکن پاکستان میں نہیں ہے، لیکن یہ ضرور دکھائیے گا کہ پاکستان ایک جمہوری ملک ہے اور یہاں پہ قانون سب کے لیے یکساں ہے۔ ناظرین اپنا خیال رکھیے گا، مزید اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ شکریہ۔